نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنے بھائی کو خندہ پیشانی سے ملو، مسکرا کے ملو، مسکرا کے ملنا صدقہ ہے، صدقہ ہے، صدقہ بلا کو ٹالتا ہے۔ یورپ نے ریسرچ کی اور آج مسکرانا لافنگ تھراپی علاج بن گیا۔ سائنس نے بتایا جب بندہ مسکراتا ہے اس کے برین میں چھوٹا سا گلینڈ ہے، پینیل گلینڈ ہے، پائنیل گلینڈ سے چار سیکریشن نکلتی ہیں، وہ چاروں سیکریشن اس کے مسلز کو ریلیکس کر دیتی ہیں، اس کا برین ریلیکس ہو جاتا ہے، اس کا دل ریلیکس ہو جاتا ہے، اس کا سٹمک ریلیکس ہو جاتا ہے، اس کے کڈنی ریلیکس ہو جاتے ہیں، اس کے مسلز ریلیکس ہو جاتے ہیں، اس کی ہڈیاں ریلیکس ہو جاتی ہیں۔ ہر بندہ ریلیکس ہونا چاہتا ہے، ریلیکس ہونے کا مطلب پرسکون ہونا چاہتا ہے، سکون چاہتا ہے، سکون چاہتا ہے، اور سکون کس میں تھا؟ پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پہ ہم نے مسکرانا تھا، صرف مسکرانا تھا، مسکرا کے ملتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنے بھائی کو خندہ پیشانی سے ملو، اور یورپ نے آج لافنگ تھراپی علاج بنا دیا۔